अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप बीती के इस सिलसिले में आज हम हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ियल्लाहु अन्हु की आप बीती सुनने जा रहे हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मदीने में पहुँचे और आपके अतराफ़ बहुत से लोग जमा हुए, एक माबा नाम का एक आदमी आपके पास आया। उसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुछ चीज़ें दी और ये कहा कि ये मेरी तरफ़ से सदक़ा है। अल्लाह के रसूल ने वो चीज़ें सब तक़सीम फरमा दी। फिर वो माबा दूसरे दिन भी आया और उसने आकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुछ चीज़ें दी और कहा कि ये मेरी तरफ़ से आपके लिए हदिया है और तोहफ़ा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़ुद भी इनायत फरमाई और लोगों को भी वो तक़सीम फरमाई। फिर वो बैठ गए और अल्लाह के रसूल जान गए कि ये आदमी कुछ जानना चाहता है। तो आपने उससे पूछा कि और तुम क्या जानना चाहते हो? तो माबा ने अपनी आप बीती यूँ सुनाई। माबा कहते हैं कि देखिए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं फ़ारस का रहने वाला हूँ, मेरा नाम माबा है। फ़ारस यानी ये ईरान को फ़ारस कहा जाता है, ईरान के रहने वाले को फ़ारसी और पारसी जो लोग कहते हैं हम वो हैं। मैं अस्फ़हान के जी नामी गांव में रहता था और आबुल मुल्क ख़ानदान से ताल्लुक़ रखता हूँ। मेरे बाप दादा का मज़हब मजूसी था। मजूसी यानी ये ज़रतश्त थे, आग की पूजा करते थे। मेरे वालिद जी के ज़मींदार और बड़े काश्तकार थे और मेरे वालिद मुझसे इस दर्जे मोहब्बत रखते थे कि मुझे घर से बाहर निकलने नहीं देते थे। कभी कभार वो मुझे खेत पर किसी काम से भेज दिया करते थे, वरना ज़्यादातर मैं अपने घर में रहता था और बिल्कुल कुंवारी और शर्मीली लड़कियों की तरह घर में रहा करता था। एक बार उन्होंने मुझे अपने किसी काम से खेत की तरफ भेजा। मैं जब निकला तो मैंने रास्ते में देखा कि एक आदमी अपने अलग तरीक़े से इबादत कर रहा है। मैं उससे बड़ा मुतासिर हुआ। उससे रुककर मैंने पूछा कि आप कौन है? उसने कहा कि वो एक ईसाई है। तो मैं उसके पास बैठा रहा। फिर मैं अक्सर जाता और खेत में ना जाते हुए वहीं उसके पास रुक जाता और मैंने उससे दीन सीखा और मैंने उससे कहा कि आपका मज़हब मुझे बहुत पसंद है, तो मुझे ईसाई बनना है। तो मैं ईसाई बन गया। मैं जब घर पे आया तो एक मर्तबा मेरे बाप ने मुझसे कहा कि तुम पहुँच तो नहीं रहे खेत में, तुम कहाँ जा रहे हो? तो मैंने उसको सारी बात बता दी। तो वालिद साहब बहुत नाराज़ हो गए और उन्होंने मुझे घर में बंद कर दिया। मैं घर में क़ैद में था। तो उस दौरान मैंने उस पादरी से एक कहलवा भेजा, उस ईसाई से, कि अगर मुल्क शाम के लिए कोई काफ़िला जा रहा हो, क्योंकि मुल्क शाम उस ज़माने में पूरा ईसाइयों का गढ़ था, तो वहाँ अगर कोई काफ़िला जा रहा हो तो मुझे इत्तला दे, मुझे अब मुल्क शाम जाना है इस हक़ की तलाश में। चुनांचा उन्होंने कहलवा भेजा कि एक काफ़िला तैयार है जो मुल्क शाम जा रहा है। मैं किसी तरह वहाँ से घर से भाग निकला और उस काफ़िले में शामिल हो गया और मुल्क शाम चला गया। वहाँ जब मैं गया तो वहाँ जाकर जो पादरी था, मैं उसके साथ रहने लगा। वो बड़ा लालची था और लोगों को उस पर बड़ा एतबार था। वो लोगों को तो बड़ी अच्छी तालीम देता था, लेकिन ख़ुद उस पर अमल नहीं करता था। जब उसका इंतकाल हुआ तो लोग बड़ी शान से उसको दफनाने के लिए आए। जब उसको जनाजा ले जाने लगे तो मैंने कहा कि ये जो आदमी है ये बड़ा पाखंडी है। लोगों ने कहा तुम कैसे कहते हो? मैंने कहा चलो मैं तुमको बताता हूँ। तो मैंने उनको वो पादरी के जो रखे हुए संदूक थे, जो हीरे जवाहरात सोने चांदी से भरे हुए थे, बहुत माल और दौलत उसने जमा कर रखी थी, मैंने उनको बताया कि देखो ये इसने क्या कर रखा है। तो वो लोग बहुत नाराज़ हुए और उन्होंने उस पादरी की लाश को सूली पर चढ़ा दिया। उसके बाद फिर एक दूसरा पादरी वहाँ आया जो वाकई में बड़ा इबादत गुजार था और बड़ा मुत्तक़ी परहेज़गार था। मैं उसके साथ काफ़ी दिन रहा, लेकिन जल्दी उसका भी वक्त आ गया और मैंने उससे पूछा कि आपके बाद अब मैं कहाँ जाऊँ, कहाँ मुझे जाना चाहिए हक़ की तलाश में? उसने कहा कि देखिए दुनिया में अब कहीं सच्चा मज़हब नहीं रहा। जो कुछ ईसाई हैं वो इंजील में भी वो तहरीफ़ वगैरह कर चुके हैं, अपने मज़हब में वो तब्दीली कर चुके हैं, बड़ी बिदअतों के वो शिकार हैं। इसलिए अब तो कोई ऐसा नहीं है कि जहाँ तुम जा सकते हो। अलबत्ता एक जगह है मूसिल, एक शहर है, वहाँ तुम चला जाना और वहाँ का जो पादरी है वो दीन हक़ का सच्चा पैरू है। चुनांचा उसके इंतकाल के बाद मैं मूसिल चला गया। मूसिल का जो पादरी था, मैंने उसके पास हाजिर होकर उसको पिछले पादरी की मालूमात दी। वो बड़ा खुश हुआ और उसने अपने पास मुझे ठहरा लिया। लेकिन अफसोस कि वो भी ज़्यादा दिन ज़िंदा न रह सका। लेकिन उसके मरने से पहले मैंने उससे पूछा कि अब मैं कहाँ जाऊँ? तो उसने नसीबैन के एक बिशप का पता बताया, यानी एक बड़े पादरी का उसने नसीबैन का पता बताया। उसके बाद मैं नसीबैन पहुँचा, उससे सारा हाल कहा। उसने भी मुझे अपने पास ठहरा लिया
اور میں اس سے روحانی فیض حاصل کرنے لگا۔ یہ بشپ بھی زیادہ دن زندہ نہیں رہا، پھر اس کے مشورے سے میں اموریہ کے بشپ کے پاس چلا گیا۔ در حقیقت اموریہ کا بشپ ان سب سے بڑا عالم اور عابد و زاہد تھا۔ میں نے سب سے زیادہ اس کی خدمت کی۔ ایک دن وہ بہت خوش تھا تو میں نے اس سے کہا کہ سمجھ کر رہنما ہر رہنما کے ہو لیا پیچھے، ہوا لیکن نہ طے میرا سفر اول سے آخر تک۔ وہ میری بات پا گیا کہ میں حق کا متلاشی ہوں۔ وہ گہری سوچ میں پڑ گیا۔ میں نے اس سے التجا کی کہ آپ مجھے صحیح راستہ بتائیے کہ مجھے آپ کے بعد کہاں جانا ہے۔ اس نے کہا، بڑی محبت اور رازداری سے مجھ سے کہا کہ بیٹا میں تمہارے لیے کیا انتظام کروں؟ اب دنیا میں کوئی ایسا نہیں ہے جس سے ملنے کا میں تم کو مشورہ دوں، لیکن ایک خوشخبری سناتا ہوں کہ اب اس نبی کے ظہور کا وقت آ چکا ہے، بالکل قریب ہے، جس کی خبر ہماری کتابوں میں دی ہوئی ہے۔ یہی وہ زمانہ ہے اور وہ نبی آئے گا کھجوروں کی زمین ریگستان میں، عرب میں، آخری نبی ہوگا جو قیامت کے قریب آئے گا، اور وہ نبی صدقے کو اپنے اوپر حرام کر دے گا اور تحفے اور ہدیے کو قبول کرے گا۔ یہ دو نشانیاں بھی ہیں۔ اس کے علاوہ تو پوری انجیل اور تورات بھری پڑی ان کی نشانیوں سے، وہ بھی تم جانتے ہو۔ جا کر ان کو ڈھونڈنا اور نشانیوں کو پالنے کے بعد ان پر ایمان لانا۔ تو اللہ تم کو زندہ رکھے، تم اس نبی سے ضرور ملنا، اس سے مل کر تم اپنی مراد پالو گے۔ میں اس مہربان اور نیک بشپ کی خدمت میں رہتا رہا۔ آخر اسے بھی اللہ نے اپنے پاس بلا لیا۔ اس کے بعد میں ایک ایسے قافلے کے ساتھ ہو لیا جو عرب کے لیے جا رہا تھا۔ یہ بنو کلب کے لوگ تھے، لیکن انہوں نے میرے ساتھ دھوکہ کیا اور ایک جگہ پہنچنے کے بعد انہوں نے مجھے ایک یہودی کے ہاتھ فروخت کر دیا، مجھے غلام بنا دیا۔ تو اس یہودی نے مجھے پکڑ کر اپنے چچا زاد بھائی کے ہاتھ بیچ دیا۔ وہ مجھ کو لے کر مدینہ آیا۔ دیکھیے اس طرح یہ خود اپنی مراد کی زمین پر پہنچ گئے۔ وہ مجھے مدینہ آیا، یہاں میں نے کھجوروں کے باغ دیکھے تو مجھے آس بندھی کہ شاید یہی میں اپنے گوہر مطلوب کو، یعنی اس ہیرے کو جس کو میں ڈھونڈ رہا ہوں، یہاں میں پالوں گا۔ اے اللہ کے برگزیدہ بندو، تم سب میری طرف متوجہ ہو جاؤ۔ یہ انہوں نے مابا نے کہا سارے صحابہ سے کہ دیکھو میں ایک دن اپنے مالک یہودی کے باغ میں کام کر رہا تھا اور کھجور کے درخت پر چڑھا ہوا تھا، تو اس کا چچا زاد بھائی آیا اور اس نے کہا لعنت ہو ان لوگوں پر کہ یہ ایک ایسے آدمی کے اطراف جمع ہوئے ہیں قبا میں جو یہ کہتا ہے کہ وہ نبی ہے۔ یہ سنتے ہی میرے اندر کپکپاہٹ اور سنسنی طاری ہو گئی اور بہت ہی مجھ پر ایک ہیبت ناک معاملہ طاری ہو گیا۔ ایسا لگ رہا تھا کہ برسوں کی میری مراد پوری ہو گئی ہو۔ میرے پاؤں کانپنے لگے اور قریب تھا کہ میں درخت سے گر جاتا، لیکن کسی طرح میں نے اپنے آپ کو سنبھالا۔ میں درخت سے نیچے اترا اور میں نے کہا کہ یہ کون ہے، تم کس کا ذکر کر رہے ہو؟ تو میرے آقا نے مجھے گھوسا مارا اور کہا کہ تجھے اس سے کیا لینا دینا، جا اور اپنا کام کر۔ لیکن اللہ کے برگزیدہ بندو، میں پھر کچھ چیزیں لے کر کل یہاں آیا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو صدقہ دیا، تو آپ نے وہ سارا تقسیم فرما دیا، اپنے لیے کچھ نہیں رکھا۔ یہ نشانی مجھے مل گئی۔ اس کے علاوہ پھر میں آج آیا، تحفے تحائف دیے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے خود بھی نوش فرمایا، اپنے صحابہ میں بھی بانٹ دیا۔ اس کے علاوہ میں نے کلام اللہ سنا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لایا۔ تم سب لوگ گواہ رہو کہ میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لاتا ہوں اور یہ کہتا ہوں کہ آپ اللہ کے رسول ہیں۔ یہی سلمان فارسی رضی اللہ عنہ ہیں۔ یہ مابا جن کا پہلے نام تھا، ان کا نام سلمان تھا اور سلمان فارسی کے نام سے مشہور ہو۔ یہ بہت بڑے درجے کے صحابی تھے۔ ایک مرتبہ حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ نے ان کی کوئی بات کو رد کر دیا تو رسول اللہ نے کہا کہ دیکھو تم سلمان کو ناراض کر دو تو کہیں خدا ناراض نہ ہو جائے۔ تو حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ جا کر ان کو منا لیا۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھی ان سے بے پناہ محبت کرتے تھے، ان کی بڑی فضیلت تھی۔ خندق جیسی بڑی جنگ میں جو خندق کھودی گئی، حضرت سلمان فارسی رضی اللہ عنہ کے مشورے سے خندق کھودی گئی، اور اس خندق میں جو دو جوڑی صحابہ کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بنائے تھے کہ وہ خندق کھودیں گے، تو آپ نے اپنی جوڑی میں حضرت سلمان فارسی کو لیا، یہ کہہ کر کہ یہ اہل بیت ہے، یہ میرے گھر کا آدمی ہے، اور آپ نے ان کو اپنے ساتھ لیا۔ تو یہ سلمان فارسی رضی اللہ عنہ سے، ان کے بارے میں اور بھی بہت کچھ لکھا ہوا ہے، لیکن ہمارے لیے یہی کافی ان کی آپ بھی تھی کہ انہوں نے سینکڑوں کلومیٹر، ہزاروں کلومیٹر کا سفر کیا۔ کئی سال یہ حق کی راہ میں متلاشی رہے، حق کی تلاش کرتے رہے، اور جب حق ان کے سامنے آ گیا تو سیر تسلیم خم کر دیا۔ ہمیں ان سے یہ سبق ملتا ہے کہ ہمیں بھی حق کی تلاش میں بہت دور جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اپنے گھر میں 4 قدم کے فاصلے پر قرآن رکھا ہوا ہے، ترجمے کا قرآن رکھا ہوا ہے۔ ہم یہ چھوٹا سا فاصلہ کتنا بڑا فاصلہ ہو رہا ہے، یہ جو چھوٹا سا وقت ہے یہ کتنا صدیوں کے جیسا ہمارے لیے ہو جا رہا ہے۔ کہیں ایسا نہ ہو خدا نخواستہ کہ قیامت میں ہم اس حال میں اٹھے کہ ہم نے اللہ کی کتاب پائی لیکن اس کو ہم نے پڑھا ہی نہیں۔ یہ کتنی محرومی کی بات ہے، حیف ہے ہم پر کہ خدا کا کلام اتنے ہمارے سامنے موجود ہے اور ہم اس کو اٹھا کر دیکھنے رہے۔ اللہ کے رسول نے یہ کلام ہم کو دے کر گئے،
اللہ کی کتاب ہم کو دے کر گئے اور اپنا اسوہ بھی اس پر چھوڑا. تو یہ 4 قدم کا فاصلہ ہے، اس کو آپ طے کریں، اللہ کی کتاب اٹھائیں، کہیں سے بھی اس کو کھولیں اور اس کا ترجمہ پڑھیں اور سمجھیں. انشاءاللہ آپ بھی اپنی مراد پالو گے، اللہ کے رسول بھی اس میں مل جائیں گے، اللہ تعالیٰ بھی اس میں مل جائیں گا. اللہ سے یہ دعا ہے اللہ ہم کو ایسے صحابہ کے راستے پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ.